قسم ہے آقا علیہ السلام کی محبت والوں آئے ہو رب کے نام پر دونوں ہاتھ کھڑے کرو اٹھاؤ دونوں ہاتھ میرے لیے نہیں میری حیثیت ہی نہیں رب کے نام پر اٹھائیے دونوں ہاتھ اٹھائیے ہاتھ ایک منٹ کے لیے اللہ اللہ کی تکرار سٹیج سے لے کر آخری بندے تک اللہ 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 اللہ